ومحمدا ومحمدا صلى عليك الإله وملك السماء. هاي محمد هاي محمد آپ پر اللہ کا درود و سلام ہو. هذا حسین بالعراء. آج حسین کی بارات ہے. مزمل الدماء اپنے خون کا سرخ جوڑا پہنا ہوا ہے. مقطع الاعضاء اپنی بوٹیوں کا ہار گلے میں سجایا ہوا. بناتوں کا سبایا اب کی بیٹیاں قید ہو گئیں. وذریتوں کا مقتلہ اب کی نسل ذبح کر دی گئی. تصفی علیہ الرعاہ ہوا کو غیرت آئی. آئے اس نے خاک کو اڑایا اور خاک کا کفن پہنا دی.